ناصر قاسمی کا مطلب سب سے پہلی بات تو یہی کہنی چاہیے کہ وہ میری زندگی میں واحد آدمی تھا جس سے جھگڑا کرنے کو جی چاہتا تھا. اب ایسا آدمی نہیں ہوتا. اسے جھگڑا کرتے ہوئے غصہ بھی آتا تھا, پیار بھی آتا تھا, لیکن سیکھتا بہت تھا. اگر آدمی اپنی پوری داد کا داؤ اس پر لگاتا تھا تو وہ بھی اپنی پوری داد کا داؤ لگاتا تھا اور اتنا کچھ سکھاتا تھا, اتنی روشنی بکھیرتا تھا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا, کیونکہ میں پڑھنے والا آدمی ہوں. لیکن اس کے باوجود ہمیں ہمیشہ یہی احساس ہوا کہ آج پہلی دفعہ علم سیکھ رہے ہیں. حفظوں کے معاملے میں وہ بادشاہ تھا, چاہے اس کی گفتگو ہو, شعر ہو, بول رہا ہو, لفظ اپنے نئے نئے روپ تھا. اور ایسی ایسی فنٹاسٹک بات وہ اتنی علم سے کرتا تھا کہ انتظار حسین بھی دنگ رہ جاتا تھا کہ اب اس پر میں جانا. ایمان تو بہرحال نہیں لاتا تھا لیکن دنگ ضرور ہوتا تھا, یہ بات آئی کہاں سے. شاعر ہونے کے باوجود وہ عالم تھا, اس کا علم یوں ہی اس لیے کہ ہمارے معاشرے میں شاعر کو یعنی علم سے کوئی لگاؤ نہیں, تنہا علاقہ ہی ہوتا ہے. اگر ہو تو کہیں شاعر نہیں ہے, عالم ہوگا ہوگا شاعر نہیں, لیکن وہ علم کو باقاعدہ استعمال کرنا جانتا تھا. جو چیز پڑھتا تھا اس کو ٹھوک جا کے دیکھتا تھا کہ اس میں کتنا رات ہے, اس میں کتنا خوب, اس کو ہمیشہ پتا لگتا تھا کہ اس بات میں کتنا خوب. اس لیے اس کے ساتھ بات کرتے ہوئے ہمیشہ ڈر لگتا تھا, لیکن وہ ڈر گفتگو کے دوران ہمیشہ بھول جاتا. گھنٹوں بات ہوتی تھی اور باقاعدہ وہ کسی کا خیال نہیں کرتا تھا. اس کی آواز سے بھی پتا چلتا کہ آج یا ہم نہیں یا وہ نہیں, لیکن علم کے معاملے میں وہ کبھی کسی کا لحاظ نہیں کرتا تھا. اور اس کا علم بھی دینیات سے لے کر اکنامکس تک چلتا تھا. جب انیفا میں میں اور وہ اکٹھے ہوتے تھے تو انتظار حسین کرتا تھا بتاؤ, لیکن اس وقت بھی وہ جو باتیں کرتا تھا اس کا اس کو علم ضرور تھا, بہت گہرا علم, چاہے وہ فلسفے کی بات نہ ہو. انتظار خان میں ہی کرتا تھا, یہ فلسفہ بول رہا ہے, وہ بولتا نہیں تھا, وہ فلسفہ جیتا تھا. اس طرح شاعری جیتا تھا, اسی طرح اسے معاشیات کا بھی بہت گہرا علم تھا. اور یہ اس تحریروں میں بھی ایک آدھ فکرا ایسا تیز آئے گا تو آپ کو پتہ لگا اس علم میں بھی اس آدمی نے باقاعدہ بدی کی ہے. باقاعدہ اس کا آخری فکرا جو کتاب کا آپ اس کو دیکھیے, یعنی اکیلا فکرا ہے لیکن کتنا زوردار ہے, اس کے پیچھے پورا علم بولتا ہے. اور کبھی کبھی ہم اسے یوں تنگ کرنے کے لیے کسی کتاب کے بارے میں جو چھیڑتے تھے, اس میں یہ ہے اب وہ اس کتاب کو اس لیے پڑھتا تھا کہ اس میں جو باتیں شیخ صاحب نے نہیں بتائیں وہ کریں, اور وہ باقاعدہ ڈھونڈتا تھا اور ان سے چھیڑتے کے لیے تبھی یہ بھی پڑھ لے. لیکن وہ پڑھ کے ایسی بات ڈھونڈ کے لاتا تھا کہ مجھے باقاعدہ رانی ہوتی تھی, اس نے یہ بات کہاں سے نکالی. ایک دفعہ ایک کتاب فرانسیسی ڈرامہ نگار بھی ہے, شاعر بھی ہے, اس کی میں لے آیا. اس میں ایک مضمون تھا تھیولوجی اور اسٹونگ. میں نے سانو سے اس کہا یار ایک ہی اس میں مضمون کام تھا, اس کے کام کا نہیں ہے, دو گیا اس کو تو میں ضرور پڑھوں گا. پڑھا اس نے اور ہیرے جواہرات پر اس دن اس سے اتنی خوبصورت گفتگو نے سنائی, اتنی خوبصورت. اس کے ہیرے کیا کرتے ہیں, اس کا انسانی زندگی میں کیا رول ہے, عورتوں کے معاملے میں کیا ہے,
انسانوں کے معاملے میں کیا ہے، مردوں کے معاملے میں کیا ہے، تہذیب کو اس نے کیا کنٹریبیوٹ کیا. اگر یہ دھاری لکھنے کی عادت ہوتی تو یہ بھاتے ہیں بڑی عجیب ہوتی. سوچتا تھا میں پھر اسے الفاظ میں ایسی شکل دیتا تھا کہ آدمی حیران تھا بھی کہ آئیڈیا تو ہر آدمی اس کو پوچھ سکتے ہیں لیکن اس کو شکل دینا الفاظ میں یہ اسی کا کام تھا. اور جہاں تک لکھنے کا تعلق ہے وہ ڈائری بھی لکھتا تھا، وہ مضمون بھی لکھ لیتا تھا. یہ بھیڑ والا مضمون اس نے صرف ایک دن میں لکھا ہوا ہے. یہ ٹھیک ہے کہ اس نے اپنے ہاتھ سے لکھا. اور حیات چودھری اس کے پیچھے بھی ایک داستان ہے. اور حیات چودھری کے اندر میں نے آج سویرے کے لیے مضمون چاہیے اور ناصر سے آپ لے لیجیے. اس کا علاج یہ ہے کہ اس کو گھر سے آؤ، صبح اٹھاؤ، تیار کرا کے لے جاؤ سارا دن کے ساتھ، جب تک یہ تمہیں مضمون نہ لکھتے پیچھا نہ چھوڑو. اس لیے کہ میں ریاض چودھری نہیں ہوں. نہ ریاض چودھری نہیں، ریاض چودھری کو پیچھے گپت کے لگا دیا بھی تم کو پیچھا نہیں چھوڑا. جہاں جائے کاغذ اور قلم لگے تو رات کے 11 بجے چودھری نقویر نے اسے مائیوں کے دفتر سے ڈھونڈ نکالا اور قانون اصل بات یہ تھی کہ وہ لکھنے کا جو شاعر کو تو تھوڑے سے شیر لے لیجیے لکھ لیے، اب پورا مضمون 13-14 صفحے کا اور ہر صفحے پہ آڑے پن ہاتھ اور وہ کہہ رہی اس سے تو دارو شہر لے لیجیے لکھ کے جا سکتے ہیں. اس کے یہاں تو ایسی مولت. ایک دن اس نے مجھے رات کو میر صاحب کے عشق کے بارے میں کچھ 6 گھنٹے گفتگو سن کی. اس میں ایسی سی باتیں حوالے تھے اس میں، اس کے اشعار کے حوالے تھے، اس کی آٹو بایوگرافی جو ذکر میر کے نام سے جانی جاتی ہے اس کے حال رہا حوالے تھے، حبوں کے حوالے تھے، پورے یوسف کے حوالے تھے. لیکن افسوس میں رکھا تھا یہ ایک ڈالے گا لیکن افسوس میں نہیں لکھا. یہ مضمون بھی میں نے اسی لیے اس کو رکھا تھا، یہ اس کے بعد باتیں ہیں لی کھا دے گا تمہیں لیکن وہ باتیں نہیں کھائیں تمہیں، اور باتیں تمہیں بالکل اور باتیں جس کا ایسے پھیلے اس نے مجھ سے ہماری محفل میں کبھی ذکر نہیں. اور وہ بھی لکھائی ہوئی ہیں، اس میں ایک لفظ بھی ان کوئی حق و اضافہ نہیں ہوا. تو لکاتا ہو چلا گیا اور شہنے چھکا ہو چاپ آبی جب چھین لو تو ایک آدھ دن میں اس نے کہا نہیں آپ اعتبار کریں گا اب یہ ہو گیا ہے اب میں کیوں چھوڑ وہ تھا کیسے دیتی. تو اس میں بھی آپ یعنی اگر ایک دفعہ پڑیں گی تو آپ کو پتہ نہیں چلے گا بھی کہ اس میں تم نے کیا کیا کمالات کر رکھے ہیں. ایسی ایسی بات کو کنٹرڈکٹ کیا ہے جو مغرب میں مسلمہ سمجھی جاتی ہے، اس کو کنٹرڈکٹ کیا ہے آرگومنٹ کا. اور بات ایسی ایسی روشنی ہے کہ کتاب میں کہ آدمی رام تک ایسا یہ باتیں بھی اس نے کی نہیں.